حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ دل، تجلیات کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، نظر سے چوم لوں ایک بار سبز کو، اگرچہ پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، اگرچہ پھر میری دنیا میں شام مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، مدینے جاؤں پھر زندگی میری یوں ہی تمام ہو جائے۔ سبیر رحمان نے یہ بات کی، میں نے اس سے ذرا مختلف بات کی کہ مدینے جا کے نہ وہیں پہ مر مدینے جا کے نہ وہیں مر جاؤں،
نام ہو جائے دعا قبول یا رب الانام ہو جائے. اور یہی بات دوسرے انداز میں نے کی کہ نصیب وعدوں میں میرا بھی نام ہو جائے. سچ بتانا حضور کے عاشق بیٹھے میں ہیں، اللہ ہمیں حضور کا عاشق بنا دے. دعویٰ کرنے والے بیٹھے میں ہیں، سچ بتانا جو یہاں مرتے ہیں وہ نصیب والے جو مدینے میں مرتے ہیں. نصیب والے کون؟